أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون وترى كل أمة جاثية كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين وأما الذين كفروا أفلم تكن آياتي تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمين وإذا قيل إن وعد الله حق والساعة لا ريب فيها قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. کہہ دیجئے اللہ ہی تمہیں جلاتا ہے پھر وہی تمہیں موت دے گا پھر وہ قیامت کے دن سب کو اکٹھا کرے گا اس میں کوئی شک نہیں لیکن اکثر لوگ نادان ہیں اور آسمانوں اور زمین کی بادشاہت اللہ کی ہے اور جب قیامت آئے گی تو باطل پرستوں کا نقصان ہی نقصان ہوگا اور تم ہر قوم کو گھٹنوں کے بل گرا ہوا دیکھو گے ہر قوم کو اپنے اعمال ناموں کی طرف بلایا جائے گا اور یہ کہا جائے گا کہ آج تمہیں تمہارے عمل کا بدلہ دیا جائے گا یہ ہمارے نوٹس ہیں تمہارے اعمال نامے ہیں جو تمہارے بارے میں حق بات بتا رہے ہیں تم جو کچھ کرتے تھے ہم اسے نوٹ کرواتے رہے بس جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے ان کو ان کا رب اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا اور یہ کھلی کامیابی ہے اور جن لوگوں نے کفر کیا ان سے کہا جائے گا کہ کیا ہماری آیتیں تمہارے سامنے نہیں پڑھی جا رہی تھیں لیکن تم نے تکبر کیا اور تم مجرم تھے اور جب کہا جاتا ہے کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت میں کوئی شک نہیں ہے تو تم کہتے ہو کہ ہم نہیں جانتے کہ قیامت کیا ہے ہم تو وہم و گمان میں مبتلا ہیں ہمیں قیامت پر یقین نہیں ہے اور ان کی بدعملیاں ان کے سامنے آ جائیں گی اور جن سزاؤں کا وہ مذاق اڑاتے تھے انہی سزاؤں کے گھیرے میں آ جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا
کہ ہم تمہیں فراموش کرتے ہیں جیسے تم نے آج کے دن کی پیشی کو فراموش کیا تھا، اور تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے اور تمہارا کوئی مددگار نہیں۔ یہ سب اس لیے ہے کہ تم نے اللہ کی آیتوں کو مذاق سمجھا اور دنیاوی زندگی نے تمہیں دھوکے میں ڈال رکھا تھا۔ بس اب آج یہ اس دوزخ سے انہیں نہ نکال سکیں گے اور نہ ان کی کوئی معذرت قبول کی جائے گی۔ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو آسمانوں اور زمین کا مالک اور سارے جہانوں کا مالک ہے، اور آسمانوں اور زمین میں اس کی کبریائی اور عظمت ہے، اور وہ غالب ہے، با اقتدار ہے اور حکمت والا ہے۔ سورۃ الجاثیہ کی یہ آخری آیتیں ہیں۔ یہ آیتیں جو آیت نمبر 27 سے شروع ہوتی ہے اور آیت نمبر 37 پر ختم ہوتی ہیں، ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئیں اور ان کا ترجمہ پیش کیا گیا۔ اور آیت نمبر 37 سورۃ الجاثیہ کی آخری آیت ہے۔ باقی ان آیات کریمہ کے ترجمے سے جو بات مخاطبین کو خود سمجھ میں آ گئی کہ ان آیات میں اللہ تعالیٰ ان کے انجام کا ذکر کر رہا ہے جنہوں نے اس دنیا میں کفر اور انکار کا رویہ اختیار کر رکھا ہے، جو دین کو تماشا سمجھتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے نظام پر جو دھیان نہیں دیتے ہیں، جنہیں اس بات کا احساس نہیں ہے کہ ان کا کوئی خالق ہے، ان کا کوئی مالک ہے، ان کا کوئی حقیقی حاکم ہے، ان کا کوئی پروردگار ہے، کوئی ایسی ذات ہے جس نے اس پوری کائنات کو پیدا کیا ہے، اس دنیا کو، بحر و بر کو، نباتات کو، حیوانات کو، انسانوں کو اور تمام مخلوقات کو پیدا کیا ہے۔ وہ خالق بھی ہے اور مالک بھی ہے، اور ظاہر ہے کہ جب وہ خالق ہے اور مالک ہے تو اسی کی حکومت چلتی ہے اور اسی کی عبادت کرنی ہے، اسی کے سامنے جھکنا ہے، اور وہی ہے جو قدرت رکھتا ہے، اسی سے درخواست کرنی ہے، وہی عطا فرمانے والا ہے، اور جو بھی اس کی طرف توجہ نہیں کرے گا وہ محروم ہوگا، بدقسمت ہوگا۔ تو یہ دنیا اس لیے بنائی گئی کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا کا ذمہ دار بنایا، اور اس دنیا کی ذمہ داری اس مقصد کی خاطر دی گئی کہ انسان اس دنیا کے اندر اللہ کے نظام کو برپا کر کے دکھائے، وہ اس بات کا ثبوت دے کہ اللہ کی بندگی کی زندگی کیسے گزاری جاتی ہے، اور اللہ سے وابستہ رہتے ہوئے، اپنے مالک و خالق سے وابستہ رہتے ہوئے کیسے اس دنیا میں جیا جاتا ہے، کیسے اس اللہ کی عبادت کی جاتی ہے، اور کیسے لوگوں کے ساتھ معاملات کیے جاتے ہیں، لوگوں کے ساتھ معاملات، اور اس دنیا کو جو برتنے کا نظام اللہ کی طرف سے دیا گیا ہے اس کو سمجھایا گیا، اللہ کی طرف سے کتاب اتاری گئی، اللہ کی طرف سے دین سمجھایا گیا، اللہ کی طرف سے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ پیغمبر کو برپا کیا گیا تاکہ ان کی عملی زندگی لوگوں کے لیے نمونہ بن جائے، محض ایک نظریہ باقی نہ رہے، نظریے کو عمل کی شکل دے دی جائے، نظریہ سیرت میں ڈھال دیا جائے، ایک عقیدہ محض عقیدہ نہ رہ جائے، ایک فلسفہ نہ بن جائے، بلکہ وہ پریکٹس میں لایا جائے، اس کو ایک عملی نمونے کے طور پر آنکھوں سے دیکھا جائے، اس کو محسوس کیا جائے، اس کی اقتداء کی جائے، اور اس کو اس طرح ایک پیغمبر کی طرف سے پیش کر کے سمجھایا جائے کہ کسی کے لیے سمجھنا دشوار نہ رہے، بات بھی سمجھائی جائے اور عمل دکھایا جائے۔ ظاہر ہے کہ جب کسی
बात को समझाया जाता है और उसके साथ साथ उसकी अमली शक्ल बताई जाती है तो उसका समझना बहुत आसान हो जाता है। इसीलिए जो लोग सिर्फ किसी थ्योरी को पढ़ते हैं, किसी फ़िलासफ़ी को पढ़ते हैं और उनके सामने सिर्फ लेक्चर्स होते हैं, उनके लिए समझने में दुश्वारियाँ पेश आती हैं। लेकिन जो किसी तकनीक को सीखते हैं, किसी टेक्निकल काम में लगते हैं, किसी घड़ी साज के पास बैठ कर घड़ी साजी सीखते हैं, किसी मोटर के पार्ट्स का काम करने वाले के साथ मिलकर उसका काम अंजाम देते हैं, या किसी भी जगह पर कोई ऐसा काम करते हैं जिसका अमल से ताल्लुक़ है, किसी दर्जी के पास बैठकर कपड़ा सीना सीखते हैं, तो उनको लेक्चर्स की ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर वहाँ क्लासेस नहीं होते हैं, वहाँ फिर ये नहीं होता है कि किसी बात के बारे में लंबी गुफ्तगु की जाए और उसके मुख्तलिफ पहलू पेश किए जाएं, बल्कि एक लफ्ज़ एक जुमला काफ़ी होता है, ये करो, ये उठाओ, ये रखो, ये देखो, और साथ ही साथ अमल सामने आता रहता है। लिहाजा अमल की जो शक्ल है वो किसी के को सिखाने के लिए सबसे ज़्यादा मुफीद होती है। किसी को अगर सिर्फ वज़ू समझाया जाए, वज़ू में इतने फ़राइज़ हैं और इतनी सुन्नतें हैं और इतने वाजिबात हैं और इतने मुस्तहबात हैं, तो अगर उसके बाद फिर उससे कहा जाए कि अब वज़ू करो तो उसके लिए मुश्किल हो जाएगा। लेकिन अगर उसको ये तफसीलात ना बताई जाएं और सामने बिठाकर वज़ू दिखा दिया जाए तो उसके लिए बहुत आसान होगा। एक बच्चा भी सीख लेगा, एक आम आदमी सीख लेगा, वो सारे निकात नहीं जानता होगा लेकिन बहरहाल अमली तौर पर वज़ू कर लेगा। नमाज साथ पढ़ाई जाए, दिखा दिया जाए, अमल में शरीक कर लिया जाए, नमाज आसानी से आ जाएगी। तो ये है वो तरीक़ेकार जो इस्लाम ने अता किया कि वहाँ किसी फ़लसफ़े को नहीं पेश किया गया, सिर्फ किसी नज़रिए को सिर्फ नहीं पेश किया गया, बल्कि जो बात समझानी थी वो बात भी कही गई और साथ ही साथ उसको अमली शक्ल दे दी गई, उसका एक नमूना पेश कर दिया गया और दोनों को एक दूसरे से इस तरह मरबूत कर दिया गया कि समझने में कोई दुश्वारी बाकी ना रहे। अल्लाह की तरफ से बहरहाल ये इंतज़ाम किया गया अपने बंदों के साथ, क्योंकि वो बहुत ही रहीम है, बहुत ही करम फरमाने वाला है, वही है जो उन्हें खिलाता भी है, पिलाता भी है और उनको नींद से भी नवाजता है और उठने की भी उनको ताकत देता है और काम करने की सलाहियत उसी ने दे रखी है। तो जिस अल्लाह ताला की रहमत हर तरफ जाहिर हो रही है, वही अल्लाह है जिसने हिदायत का इंतज़ाम किया है, तो उसने हिदायत को मुअम्मा नहीं बनाया, कोई पहली नहीं बना दिया, कोई राज नहीं बना दिया कि जिसकी जस्तुजू में लोग परेशान रहें और इक्का दुक्का ही लोगों को हिदायत मिल सके। अल्लाह ताला ने जिस तरह हर शख्स को बहुत आसानी के साथ ऑक्सीजन लेने का मौका दिया है, वो सांस लेता है और सांस को फिर बाहर करता है, ये अमल उसका एक ऐसा ऑटोमेटिक अमल है जिसके लिए उसे कोई जद्दोजहद नहीं करनी पड़ती है। इसी तरह पानी मुहैया किया गया है और उसके पीने की बड़ी सहूलत अता फरमाई गई है, खाने को मुहैया किया गया, उसके खाने के इंतज़ाम ऐसे हैं जो बिल्कुल फितरी नौइयत के हैं। जैसे ये इंतज़ाम अल्लाह की तरफ से किए गए हैं, इसी तरह अल्लाह की तरफ से हिदायत के भी इंतज़ाम किए गए हैं और उन इन तमाम इंतज़ाम में इंसान की फलाह पोशीदा है, इंसान की बहबूद का इंतज़ाम किया गया है। लिहाजा जो भी शरई हुक्म है दर हकीकत वो इंसान की हिफाजत के लिए है, उसके नशोनुमा के लिए है, उसकी तरक्की के लिए है और उसकी ऐन मसलहत के मुताबिक है। कोई बात भी ऐसी नहीं है जो बोझ की शक्ल में लाद दी गई हो या कोई तकलीफ देह चीज़ उस पर मुसल्लत कर दी गई हो या किसी गैर फितरी चीज़ का उससे मुतालबा किया गया हो। अल्लाह की तरफ से ऐसा कोई भी मुतालबा नहीं है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह ताला किसी को भी किसी काम की जिम्मेदारी देता है तो वो ये देखता है कि इसकी वसत और इसकी कुदरत और गुंजाइश इसके अंदर है कि नहीं है।
اور گنجائش اور وسعت کے مطابق ہی کوئی کام دیا جاتا ہے، کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے، کسی کو مکلف بنایا جاتا ہے، اور جو آدمی کسی بات کی قدرت نہیں رکھتا ہے اس کو اس کا حکم بھی نہیں دیا جاتا ہے۔ ایک شخص اگر پانی سے وضو نہیں کر سکتا، پانی سے غسل نہیں کر سکتا کیونکہ وہ بیمار ہے، بخار میں مبتلا ہے، پانی اس کے لیے مضر ہو رہا ہے یا پانی مہیا نہیں ہے، اس کے لیے بڑی مشقت اس کو اٹھانی پڑے گی، تو اس کو اجازت دے دی گئی ہے کہ بس وہ مٹی جو ہر جگہ موجود ہے اس پر ہاتھ مارے، پاک ہونا چاہیے، اور تیمم کر لے، چہرے پر ہاتھ پھیر لے، اور پھر ہاتھوں پر یا کونیوں سے لے کر ہاتھوں تک ہاتھ پھیر لے، تو ہر چیز کو آسان کر دیا گیا۔ تو جس اللہ کی طرف سے یہ انتظامات کیے گئے، ان انتظامات کے باوجود جو بالکل نیچرل ہیں اور فطری ہیں، جو انسان کسی غلط رخ پر پڑا ہوا ہے اور وہ پیغمبر کی بات نہیں سنتا اور اللہ تعالیٰ کی کتاب کی طرف توجہ نہیں دیتا اور انکار کا رویہ اختیار کرتا ہے، ضد کرتا ہے، تو ظاہر ہے کہ یہ شیطنت ہے، یہ انسانیت نہیں ہے، یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ یہ صحیح معنی میں ابن آدم ہے، بلکہ یہ مطلب ہوا کہ اس کے اندر اس کی رگوں میں شیطنت گھس گئی ہے اور اس کے اندر معصیت اور بغاوت پیدا ہو گئی ہے، تو ایسا انسان پھر مجرم بنتا ہے اور اس کا جرم بڑھتا چلا جاتا ہے، پھر وہ اللہ کا انکار کرتا ہے، پیغمبر کا انکار کرتا ہے، آخرت کا انکار کرتا ہے، ہدایت کا انکار کرتا ہے۔ یہی صورتحال ہے جس کا ان آیات میں تذکرہ کیا گیا کہ انسان ایسا بن جاتا ہے کہ وہ آخرت کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا اور یہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتا کہ اس کائنات کا خالق اللہ ہے اور وہی اس کا مالک بھی ہے اور انسان اس کا محکوم ہے، اس کا مملوک ہے، اور اس کا کام ہے کہ اس کی بندگی کرے۔ تو اب قیامت جب آئے گی جس میں فیصلے صادر کیے جائیں گے اور تمام انسانوں کو جن کو بھی اس روح زمین پر پیدا کیا گیا یا اس زمین پر بسایا گیا، آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر اس آخری آدمی تک جو قیامت سے پہلے پہلے موجود رہے گا، سب کو محشر کے عالم میں حاضر کیا جائے گا، اور اس دن فرمایا جا رہا ہے کہ یومئذ یخسر المبطلون، جو بھی باطل پرست تھے، جنہوں نے غلط رویہ اختیار کیا، جنہوں نے حق کا انکار کیا، جنہوں نے بھی حق کو تسلیم نہیں کیا، اس کو جھٹلایا، وہ اس دن بڑے گھاٹے میں ہوں گے، وہ اس دن بڑے نقصان کو اٹھائیں گے، وہ اس دن برباد ہو جائیں گے۔ اور پھر ایک منظر تو پہلے یہ ہوگا کہ اس وقت ایک ایسی ہیبت کا عالم ہوگا، خدا تعالیٰ کے جلال کا ایسا منظر ہوگا کہ تمام انسان گھٹنوں کے بل جھکے ہوئے ہوں گے۔ وَتَرَى كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، دو زانو گھٹنوں کے بل جھکے ہوئے تمہیں دکھیں گے سارے انسان، اس لیے کہ اس وقت ان پر ایسی دہشت طاری ہوگی، ایسی ہیبت طاری ہوگی، اور جلال الہی کا یہ اثر ہوگا، اور پھر بلایا جائے گا ہر امت کو، ہر قوم کو، ہر طبقے کو کہ آؤ اپنا اعمال نامہ دیکھو۔ اور ایسا لگتا ہے کہ ایک تو انسان کے وہ عمل ہوں گے جو اس نے چھپ کر کیے، اکیلے کیے، خلوت میں کیے، ایک تو اس کو وہ عمل نامہ دے دیا جائے گا، اور وہ جو کھلم کھلا بھیڑ نے کیے، جتھے جب موجود تھے، بڑی بڑی تعداد میں لوگ تھے، کوئی جلوس نکال رہے تھے، کوئی ریلی نکال رہے تھے، حق کے خلاف شور مچا رہے تھے، ان کو سب کو اجتماعی طور پر ان کا منظر دکھایا جائے گا، آؤ دیکھ لو اسکرین پر، دیکھو اپنی فلم، تم جو کچھ کرتے رہے سب ریکارڈ ہو رہا تھا، سب ٹیپ ہو رہا تھا، سب کی ویڈیو بن رہی تھی، سب کی آڈیو بن رہی تھی، کوئی چیز بھی ایسی نہیں تھی جو ریکارڈ میں درج نہ کی جا رہی ہو، فرشتے یہی کام کر رہے تھے۔
تم کسی کیمرے مین کو دیکھتے ہو تو اس وقت ذرا فکر مند ہو جاتے ہو کہ بھائی میری تصویر لے لی جائے گی، میرا فوٹو لے لیا جائے گا، تو اب مجھے بہت سنبھل کر بیٹھنا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تصویر خراب ہو جائے. کیمرہ مین سامنے ہوتا ہے تو اچھے اچھے بے ڈھنگے لوگ بھی ڈھنگ اختیار کر لیتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ کہیں ان کی تصویر میں کوئی ایسی شکل نہ سامنے آ جائے جس سے ان کا مذاق اڑے. تو یہ بات اس وقت پیدا ہوتی ہے جب کوئی شخص سامنے ہو اور وہ کیمرہ لیے ہوئے ہو، کوئی ریکارڈ کر رہا ہو. اس وقت میں آپ سے مخاطب ہوں، ظاہر ہے کہ ایک ویڈیو بن رہی ہے، بات بھی پہنچ رہی ہے، تصویر بھی دیکھی جا رہی ہے، تو اس کا پورا لحاظ رکھا جاتا ہے کہ جو بات بھی ہو وہ سلیقے کے ساتھ ہو، کسی چیز میں بے ڈھنگا پن نہ ہو. ظاہر ہے کہ یہی احساس اگر انسان کو اس سلسلے میں ہو جائے کہ کوئی لمحہ، کوئی منٹ، کوئی سیکنڈ ایسا نہیں ہے جس میں فرشتے کیمرہ لیے نہ کھڑے ہوں. ہم خلوت میں ہو یا جلوت میں ہو، اکیلے ہو یا لوگوں کے ساتھ ہو، چھپ کر ہم کوئی عمل کر رہے ہوں یا کھل کر کر رہے ہوں، فرشتے اسے ریکارڈ کر رہے ہیں، اس کا فوٹو لے رہے ہیں، اس کی فلم بنا رہے ہیں، اس کو تیار کر رہے ہیں، اور یہ سارا ریکارڈ انسان کی پوری زندگی کے سرمایہ ایک بال کی نوک میں آ جائے گا. آج جیسے ہزاروں صفحات کا میٹر آپ کے کسی ایک موبائل کے چپ میں، اس کی سم میں اور اس کے سیل میں درج ہو جاتا ہے، انسان کو یہ بات دریافت ہوئی کہ بے تحاشا معلومات جیسے دماغ کے سیل میں، وہ سیل جس کو خوردبین سے بھی دیکھنا مشکل ہے، جمع ہوتی ہے. ایک آدمی سینکڑوں ہزاروں کتابیں پڑھتا ہے اور ان کتابوں کی معلومات اس کے دماغ میں محفوظ ہوتی ہیں، پھر وہ بولتا ہے تو دماغ اس کا پلے کرتا ہے، وہ معلومات پھر سب سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں، اور جس ترتیب سے ریکارڈ کی گئی تھی یہ ضروری نہیں ہوتا کہ اسی ترتیب سے بس وہ ظاہر ہوں گی، بلکہ اپنے ارادے سے، اس کا ارادہ جو کام کرتا ہے، اس کی نیت جو کام کرتی ہے، اس کا جو فیصلہ کام کرتا ہے، اس کی بنیاد پر وہ معلومات جو بچپن میں لی تھی، جو جوانی میں لی تھی، جو بڑھاپے میں لی تھی، جو کہیں دیکھی تھی، جو کہیں سنی تھی، جو کہیں چکر حاصل کی تھی، وہ تمام معلومات جس ترتیب سے انسان چاہے وہ فیصلہ کرے، اس ترتیب سے ان کو بیان کرتا چلا جاتا ہے. کمپیوٹر میں جو مواد ڈالا جاتا ہے، اس مواد کو اب آپ جب نکالنا چاہیں تو ایک سطر نکالیں، ایک صفحہ نکالیں، کہیں سے نکالیں، وہ کمپیوٹر آپ کو اتنی معلومات فراہم کر دیتا ہے. اس کا جو طریقہ کار ہے، اس کی جو مفتاح ہے، اس کی جو چابی ہے، اور اس کے لیے جو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں اور جو کچھ ٹیپ کیا جاتا ہے، اس کی بنیاد پر مطلوبہ معلومات فراہم کرتا ہے وہ. یہ ظاہر ہے کہ ہم نے دماغ پر قیاس کرتے ہوئے ایک ایسی مشین تیار کر لی، اور یہ اسی مشین کو الیکٹرانک عقل کہا جاتا ہے، یہ الیکٹرانک برین ہے. گویا انسان نے اپنے اس دماغ کا ایک متبادل اور مصنّع تیار کر دیا ہے، اور جس طرح انسان نے اپنے مختلف اعضاء کے مجسمے بھی بنا رکھے ہیں، پورے انسان کا مجسمہ، اور پھر جب ڈاکٹرز پڑھاتے ہیں تو انسان کا پورا ہیکل، چاہے اس کی لاش ہو یا کوئی مجسمہ بنایا جائے جس کے ذریعے سے اس کے جسم کے پورے نظام کو بتایا جاتا ہے. تو بہرحال جہاں تک تعلق ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کا، اس کی قدرت کو انسان اگر دیکھنا چاہے تو آسانی سے دیکھ سکتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی اسی قدرت کا ایک عمل یہ ہے کہ اس کے فرشتے ہر انسان کا ہر وقت کا عمل اس کی تصویر کے ساتھ ریکارڈ کر رہے ہیں. لہذا فرمایا گیا ہر قوم کو دعوت دی جائے گی، آؤ دیکھ لو، اپنے اجتماعی حالات بھی دیکھ لو اور انفرادی حالات بھی دیکھ لو، ہر چیز ریکارڈڈ ہے اور ہر چیز کی جو ویڈیوز موجود ہیں، ہر چیز کی تصویریں موجود ہیں. اور پھر اس وقت فیصلے جب صادر ہوں گے تو ایمان والوں کو اور نیک عمل کرنے والوں کو اللہ اپنی رحمت میں داخل فرمائے گا. فرمایا کہ یہ سب سے بڑی اور عظیم کامیابی ہے، کھلی کامیابی ہے. اور جو لوگ کفر کر رہے ہیں، یہاں
جو لوگ کفر کر رہے ہیں ان سے کہا جائے گا کہ کیا میری آیتیں تمہارے سامنے پڑھی نہیں جاتی تھیں؟ مکہ مکرمہ میں جب یہ آیتیں اتر رہی تھیں تو اس وقت کہا جا رہا تھا کافروں سے کہ کل تم سے یہی پوچھا جائے گا کہ کیا یہ آیتیں پڑھی نہیں جا رہی تھیں، تم نے تکبر کیا، تم مجرم تھے۔ جب یہ کہا جاتا تھا کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے اور قیامت آ کے رہے گی تو تم مذاق اڑاتے تھے، تم ٹھٹھا کرتے تھے، تم کھیل کرتے تھے اور کہتے تھے کہاں کی قیامت، کون سی قیامت، ہم تو نہیں مانتے اس کو، ہم تو محض ایک اندازے لگاتے ہیں اور اندازہ لگاتے ہیں اور ظاہر ہے کہ ہمیں یقین نہیں تھا آپ کے کہنے پر۔ یہ بولتے تھے، ان سے مخاطب ہوا جائے گا جو قرآن سن رہے تھے، نبی سے سن رہے تھے۔ بعد میں جن تک قرآن پہنچتا رہا، نبی کی نبوت پہنچتی رہی، تعلیمات پہنچتی رہی، جس ذریعے سے پہنچی، جتنے واسطوں سے پہنچی، بہرحال وہ مخاطب ہوں گے، ان سے کہا جائے گا۔ جس کا مطلب یہ بھی نکل رہا ہے کہ مسلمانوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ جیسے اولین مسلمانوں نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے کفار و مشرکین ملحدین کے سامنے قرآن سنایا، قرآن پڑھا، قرآن پیش کیا، اور کیونکہ ان کی مادری زبان عربی تھی تو بس خطاب کرنا کافی تھا، بات تو وہ سمجھ ہی رہے تھے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ امت مسلمہ کے ہر فرد کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہر غیر مسلم کے سامنے قرآن پڑھے اور اس کا مطلب بتائے، آیات کی تلاوت بھی کر کے بتائے، ساتھ ساتھ پھر وہ عربی زبان نہیں سمجھتا تو جو زبان سمجھتا ہے، ہندی سمجھتا ہے، سنسکرت سمجھتا ہے، کنڑ سمجھتا ہے، ملیالم سمجھتا ہے، اس زبان میں اس کو بات سمجھائی جائے کہ تمہارا پروردگار، تمہارا ایشور، تمہارا مالک یہ کہہ رہا ہے۔ یہ ذمہ داری ہے، اس ذمہ داری کو پورا کیے بغیر جو مسلمان شور مچاتے ہیں، ہنگامہ کرتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں، یہ اسلام کی تصویر بگاڑتے ہیں، کیونکہ وہ اس طرح سے مظاہرہ کرتے ہیں کہ ایک ہمارا دین ہے، ایک تمہارا دین ہے، تم ہمیں حق دو، صرف اپنا حق چوں لیتے ہو۔ یہ ترکیب اور یہ ترتیب نہیں ہے، یہ انبیاء کرام کا طریقہ کار نہیں ہے۔ انبیاء کرام تو یہ بتاتے ہیں کہ یہ اللہ کا دین ہے اور سارے انسانوں کے لیے آیا ہے اور تم مخاطب ہو، اللہ تمہیں مخاطب کر رہا ہے، تم سے یہ چاہتا ہے، بات یوں کہنی ہے، یہ ہمارا ہے اور یہ تمہارا ہے، اور تمہارا دین تمہیں مبارک اور ہمارا دین ہمیں مبارک، یہ انداز ہی غلط ہے۔ اللہ یہ کہتا ہے کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، دین اللہ کے نزدیک الاسلام ہے، اور الاسلام کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ مکمل طور پر حوالگی اختیار کی جائے، انسان اپنے وجود کو اللہ کے حوالے کر دے، خود سپردگی کرے، اس کے سامنے جھک جائے، یہ الاسلام ہے، مطالبہ اس کا ہے۔ آپ کے رسمی دین اور آپ کے روایتی دین اور آپ کے جعلی دین اور آپ کے نمائشی دین اور آپ کے قومی دین اور آپ کے قبائلی دین اور آپ کے علاقائی دین کا اللہ کی طرف سے اعتراف نہیں ہے۔ آج جب دین کی ہم بات کرتے ہیں اور ایک قوم سے یہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا دین ہے اور ہمارا دین چھوڑا نہیں جا سکتا اور ہمیں دستور نے اجازت دی اور قانون نے اجازت دی، ارے یہ جو بولی ہے نا، یہ بولی خود جعلی ہے۔ جو بولی ہونی چاہیے وہ کہ ایشور نے ہمیں اجازت دی، تمہیں اجازت دی، بلکہ حکم دیا، تمہارے ایشور کا یہ حکم ہے، تمہارے مالک کا ہے، یہ پرماتما کا یہ فیصلہ ہے، اس نے کہا ہے۔ جب بات یہ سمجھائی جائے گی اور پھر اس کا مطلب بتایا جائے گا، یہ نہیں کہ صاحب یہ پوچھا جا رہا ہے، آج مسئلہ حجاب کا خوب زور و شور سے چل رہا ہے، بھائی بتائیے یہ کہاں ہے، کوئی کہتا ہے قرآن میں نہیں ہے، کوئی مسلمان بولتا ہے، کوئی غیر مسلم بولتا ہے کہ بھائی قرآن میں کہاں ہے،
تو اب جو جواب دینے والے ہیں تو وہ نہ تو قرآن کا ٹھیک سے حوالہ دے پاتے ہیں، اور کیونکہ صرف قرآن اکیلا نہیں ہے جو دین اسلام کے لیے حجت ہے اور مرجع ہے، بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، تو بات جو ہونی چاہیے وہ یہ کہ قرآن ہے اور ہمارے جو پیغمبر ہیں انہوں نے جو کچھ فرمایا ہے، یہ دونوں مل کر دین کی ترجمانی کرتے ہیں یا دین کی نمائندگی کرتے ہیں یا دین کا مرجع بنتے ہیں، مسئلہ صرف قرآن کا نہیں۔ تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب بحثیں چھڑتی ہیں تو ایک تو میری اور تمہاری اور ہماری اور آپ کی یہ بحث چھڑتی ہے، اور یہ بحث اسی طرح قبول کر لی جاتی ہے، یعنی کوئی عالم بات کرتا ہے، کوئی مولوی بات کرتا ہے، کوئی نمائندہ بات کرتا ہے، تو وہ پہلے تو اس اصول کو قبول کر لیتا ہے کہ تم الگ ہو ہم الگ ہیں۔ یہ سب سے بڑی غلطی ہے، یہ بات بتانی چاہیے کہ ہم سب انسان ہیں اور ہم سب ایک ماں باپ کی اولاد ہیں، اور ہم سب کے اندر ایک طرح کا خون ہے، ایک طرح کا گوشت ہے، ہڈی اور پٹے، ہمارا پورا سسٹم جو ہے وہ یکساں ہے، اور بہرحال ہمارا سلسلہ جا کر آدم اور حوا سے جڑتا ہے، آپ ان کو کسی اور نام سے یاد کرتے ہو تو ہو سکتا ہے، اور پھر پوری دنیا میں پیغمبر آتے رہے، میسنجرز آتے رہے، اللہ کا پیغام لے کر لوگ آتے رہے، اور جو آخری پیغام آیا ہے اللہ کا آپ کے لیے اور ہمارے لیے برابر بغیر کسی فرق کے، وہ آخری پیغام قرآن کہلاتا ہے، اور اس قرآن میں یہ لکھا ہے، اور اس قرآن کو سمجھانے کے لیے، اس پر عمل کرانے کے لیے پیغمبر کو برپا کیا گیا، وہ محمد علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ لہذا قرآن اور محمد علیہ الصلاۃ والسلام، ان دونوں کو جب مانا جائے گا، یعنی قرآن تو ایک دستور ہے، اس دستور کی جو تشریح ہے وہ نبی کی باتیں ہیں، ان کی سنتیں ہیں، اور ان دونوں کو ملا کر پھر بات پورے طور پر مکمل ہوتی ہے اور اسلام کو سمجھا جاتا ہے، سمجھایا جاتا ہے، بات یوں کرنی ہے، لیکن بات نہیں ہو رہی، اس طرح نہیں ہو رہی، اور جب بات اس طرح نہیں ہو رہی تو اسلام کی بات نہیں ہو رہی، یہ کسی اور دین کی بات ہو رہی ہے، قومی دین ہے، یہ علاقائی دین ہے، یہ قبیلوں کا دین ہے، بٹا ہوا دین ہے، یہ لوگوں کو تقسیم کرتا ہے، جس دین کو آج ہم نے اختیار کر رکھا، جس کا ہم مظاہرہ کر رہے ہیں، جس کی لڑائی لڑ رہے ہیں، یہ غلطی یہاں سے ہو رہی، ہمیں یہ ان سے کہنا ہے کہ صاحب دین تو بس یہ ہے کہ اللہ کی، ایشور کی لاٹ کی بات مانی جائے، اب اس کی بات کیا ہے اس پر تحقیق کی جائے، تحقیق سے، ریسرچ سے، ہسٹری سے، تمام طرح کے جو طریقے ہیں کسی چیز کو چیک کرنے کے، ان سے یہ بات ثابت ہے کہ جو لاسٹ میسج ہے لارڈ کا، ایشور کا، گاڈ کا، وہ قرآن ہے۔ تو اس پر آئیے ہسٹوریکل بحث کر لیجئے، آئیے اس کے سائنٹیفک بحث کر لیجئے، آئیے جن دستاویزوں کو چیک کرنے کا جو سسٹم ہے اس سسٹم کو اختیار کر کے بحث کر لیجئے، پہلے بحث کر کے ہم مسئلے کو سمجھ لیں کہ بھئی یہ دین صرف ہمارا نہیں، آپ کا بھی ہے، جو بات کہی جا رہی ہے قرآن میں وہ صرف ہمارے لیے نہیں ہے، تمام انسانوں کے لیے ہے۔ یہ وہ بات تھی جس کو سامنے لانا چاہیے تھا۔ فرمایا کہ جو لوگ بھی انکار کریں گے ان سے کہا جائے گا کہ ہماری آیتیں پڑھی جا رہی تھیں۔ اب جن ہندوؤں کے سامنے آیتیں نہیں پڑھی گئیں اور ان کو نہیں بتایا گیا، ان سے کیسے کہا جائے گا؟ معلوم یہ ہوا کہ یہاں پر تو غلطی ان مسلمانوں کی ہوگی، جن مسلمانوں کا کیس غیر مسلموں کے کیس کے ساتھ ساتھ جب اللہ کی عدالت میں جائے گا، تو اللہ کی عدالت میں وہ کہیں گے جن تک اسلام نہیں پہنچا کہ انہوں نے تو ہم سے جھگڑے کیے، انہوں نے تو احتجاج کیا، مظاہرے کیے، ریلیاں کیں اور ہم سے مانگا، لیکن ہمیں دیا نہیں، انہوں نے ہمیں تو آپ کی کتاب نہیں دی، انہوں نے تو آپ کے نبی سے ہمارا تعارف نہیں کرایا، انہوں نے تو ہم کو یہ نہیں بتایا کہ یہ آپ کا دین ہے، بلکہ یہ تو ہمیشہ بولتے رہے کہ یہ تو ہماری ہے ہنڈیا۔ تو یہ جب مقدمہ دائر ہوگا تو اللہ کا جلال پھر مسلمانوں کی طرف متوجہ ہوگا، کیا تم امت مسلمہ کے فرد نہیں تھے؟
امت کانپ جائے گی. کیا قرآن میں ہم نے نہیں کہا تھا کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو تمام انسانوں کے لیے اس امت کو نکالا گیا ہے, کیا یہ ہم نے نہیں کہا تھا؟ تب آپ سوچئے کہ اس وقت اس امت کے لوگوں کا کیا حال ہوگا. ہندوستان کے جو مسلمان ہیں جو بات پہنچاتے نہیں, صرف لڑتے جھگڑتے چیختے چلاتے اور کانسٹیٹیوشن اور دستور اور سمویدھان اور سمویدھان کی باتیں بولتے ہیں, کیا حشر ہوگا ان کا؟ مقدمہ تو ان کے خلاف چلا جائے گا کہ انہوں نے امت مسلمہ کی ترجمانی تو کی ہی نہیں. بہرحال فرمایا کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ کا وعدہ برحق ہے, قیامت برحق ہے, تو وہ کہتے ہیں ہم تو نہیں مانتے اور ہم تو بس اسی زندگی کو سب کچھ سمجھتے ہیں. ان کی بدعمالیاں ان کے سامنے آ جائیں گی, جن چیزوں کا مذاق اڑاتے تھے انہی کے حصار میں لے لیے جائیں گے. اسے کہا جائے گا تم نے ہمارے دین کو فراموش کیا, ہم نے تم کو فراموش کیا, جاؤ تمہارا ٹھکانہ جہنم ہے, تم نے اللہ کی آیتوں کو اللہ کے احکام کو مذاق بنایا, دنیا کی زندگی کے چکر میں پڑ گئے, اسی کے فریب میں مبتلا ہو گئے, دنیا نے تمہیں دھوکہ دیا, اب تم عذاب میں رہو گے اور تمہارا کوئی عذر قبول نہیں کیا جائے گا. یاد رکھو کہ اللہ ہے جو آسمانوں کا رب ہے اور مالک ہے, زمین کا مالک ہے, سارے جہانوں کا مالک ہے, کبریائی اسی کی, جلال اسی کا, عظمت اسی کی, آسمانوں میں بھی, فضاؤں میں بھی اور زمین میں بھی وہی عزیز ہے, وہی غالب ہے, وہی حکمت والا ہے. اس طرح سے سورۃ الجاثیہ کی آخری آیتوں میں جو باتیں ارشاد فرمائی گئی ہیں, یاد رکھا جائے کہ یہ صرف کافروں اور مشرکوں کو ڈانٹا نہیں جا رہا ہے, اس کے اندر مسلمانوں کے لیے بڑی عبرتیں چھپی ہوئی ہیں. اور ان سے کہا جا رہا ہے کہ مقدمے میں ان سے تو یہ پوچھا جائے گا کہ کیا ہماری آیتیں نہیں پڑھی جاتی تھیں, تو مسلمانوں سے پوچھا جائے گا کیا ہماری آیتیں تم نے پڑھی ان کے سامنے؟ ظاہر ہے کہ جواب یہ ہوگا ہم نے ان کے سامنے آیتیں نہیں پڑھی, ہم نے تو صرف آیتیں جو ہیں کسی مردہ کے سامنے پڑھ دی, قبر پہ پڑھ دی, تراویح میں پڑھ دی, مدرسے میں پڑھ دی, باقی تمام جو آبادی تھی اس کے سامنے تو کبھی آیتیں نہیں پڑھی. تو جب ان کے سامنے آیتیں پڑھی ہی نہیں گئیں اور ان کو آیتوں کا مطلب بتایا ہی نہیں گیا, تب تو جناب مقدمے میں وہ بری ہو جائیں گے. اور اللہ نے قرآن میں یہ بھی فرما دیا وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا, ہم اس وقت تک عذاب نہیں دیتے جب تک رسول نہ بھیج دیں. تو اب جب رسول کی آمد کا سلسلہ ختم ہو گیا تو رسول کے نمائندے اب وہی کام کریں گے, کر رہے ہیں, کرتے رہیں گے جو رسول کا تھا. لہذا اگر رسول کا کام کسی قوم میں, کسی امت میں, کسی ملک میں, کسی علاقے میں نہیں کیا گیا اور بے شمار لوگ ایسے چھوڑ دیے گئے جن کو کبھی نہیں معلوم کہ اللہ کا کلام کیا کہتا ہے, نبی کیا کہتے ہیں, تو قرآن کے ظاہری الفاظ سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو سزا نہیں دی جائے گی. سزا انہیں ملے گی جن کو معلوم تھا کہ اللہ کا یہ حکم ہے اور نبی کا یہ طریقہ ہے اور یہ سنت ہے اور دعوت کا یہ نظام ہے اور تبلیغ کا یہ نظام ہے اور ہر فرد تک بات پہنچنا ہے, جنہیں معلوم تھا لیکن انہوں نے نہیں کیا, تو پکڑے تو وہ جائیں گے. بہرحال یہ سب چیزیں ہیں جو سوچنے کی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کے ذہنوں کو یہ صلاحیت عطا فرمائے کہ ہم سوچ سکیں, اور دلوں کو بیدار فرمائے, اور زبان کے اندر یہ طاقت عطا فرمائے کہ بات کہہ سکیں, پھر اس کے لیے وہ جد و جہد کریں جو انبیاء کرام نے کی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.